बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुफर शिरक में डूबी कौम ने शैतान की पैरवी करते हुए 5 बड़े बुत बना लिए और उनकी इबादत करने लगे। यही वो पहली कौम थी जिसने बुत परस्ती शुरू की। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के परपोते हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने नबूवत अता फरमाई और अल्लाह पाक ने इस कौम की रहनुमाई का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नबूवत के ऐलान के बाद लोगों को एक खुदा की इबादत की दावत देने लगे। आप अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 लोग आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और आप अलैहिस्सलाम की नबूवत का इकरार करके अल्लाह पाक की इबादत करने लगे। मोहतरम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाई और कैसे कैसे आपकी बीवी ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर जुल्म ढाए। आपकी बीवी कैसे आपके बेटों को वर्गलाती थी और उन्हें अपने ही बाप के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करती रहीं। मुख्तलिफ़ तफसीरों और तारीख़ी किताबों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी को मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा गया है, लेकिन मशहूर और मुतफ़क्का यही है कि उस औरत का नाम वाहला था। ये बरसों हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ रहीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक जवान साला बेटा कनान भी था। इसके अलावा बाकी तीनों बेटे हाम, साम और याफस हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी में से थे, जो कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई थी। लेकिन वाहला और उसके बेटे कनान ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की रिसालत को नहीं माना और आप अलैहिस्सलाम को सारी ज़िंदगी अज़ियतें देते रहे। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो कौम के लोगों ने उनकी दोनों बीवियों के रिश्तेदारों को इकट्ठा कर लिया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के घर भेज दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इस नए दीन की दावत देना बंद कर दें, नहीं तो पूरी कौम मिलकर नूह के घर का गिराव कर लेगी। बहुत सी रवायतें मिलती हैं कि जैसे ही अपने रिश्तेदारों को वाहला ने देखा तो ऐलान कर दिया कि मैं और मेरा बेटा कनान नूह की कभी भी पैरवी नहीं करेंगे, और वाहला ने अपनी कौम से वादा किया कि वो नूह को इस नए दीन की तबलीग से ज़रूर रोक लेंगी। खैर, वाहला ने ज़बरदस्त मुहिम चलाई और महाज पर अपने शोहर की मुखालफत की, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तबलीग के हक़ करते रहे। यहाँ तक कि एक दिन कौम के लोगों ने उनके घर पर हमला कर दिया कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीनों मोमिन बेटे घर पर मौजूद नहीं थे, जबकि कनान और वाहला घर पर मौजूद थे। बल्कि यह हमला भी वाहला की ही साजिश थी। लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को लहूलुहान कर दिया और बेपनाह जुल्म किया। वाहला ने जब ये देखा कि ये लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जान ही ले लेंगे, तो ये कहकर उन लोगों को रोक दिया कि अब से मेरे शोहर तबलीग दीन से बाज आ जाएंगे, और मज़ीद कहने लगी कि ए मेरी कौम के लोगों, नूह तो दीवाने हो गए हैं। तुम उन्हें मार मार कर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं बना सकते। तुम इन्हें मत मारो, ये जो कुछ कहते हैं हालत दीवानगी में कहते हैं। इन्हें खुद भी मालूम नहीं होता कि ये क्या कह रहे हैं। इस तरह लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी की बातों से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँची। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने पहली बार खुदा से शिकायत की कि ये अल्लाह पाक, मैं काफ़रों में गिर गया हूँ। अगर ये लोग मोमिन नहीं हो सकते तो इनको तबाह बर्बाद कर दे। कौम नूह का ये हाल हो गया था कि मरने से पहले हर बंदा अपनी औलाद को नसीहत करता था कि नूह तो दीवाने हैं, उनकी बातों पर ध्यान ना देना। फिर जब अल्लाह पाक ने वही कि जो लोग ईमान ला चुके हैं उनके अलावा अब कोई आप पर ईमान नहीं लाएगा, फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में मनाजात की और आपकी दुआ कबूल फरमाई, और अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को एक कश्ती बनाने का हुक्म फरमाया। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि कश्ती नूह में सवार होने वालों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक तबाह बर्बाद कर दी जाए। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, और नूह को वही हुई कि तुम्हारी कौम से मुसलमान ना होंगे मगर जितने ईमान ला चुके, तू गम ना खा इस पर कि जो वो करते हैं, और कश्ती बना हमारे सामने और हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात ना करना, वो ज़रूर डुबाए जाएंगे
اور نوح کشتی بناتا ہے، اور جب اس کی قوم کے سردار اس پر گزرتے، اس پر ہنستے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک وقت ہم تم پر ہنسیں گے جیسا تم ہنستے ہو، تو اب جان جاؤ گے کہ کس پر آتا ہے وہ عذاب، اسے رسوا کرے گا، اور اترتا ہے وہ عذاب جو ہمیشہ رہے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم سے شہر کے باہر کشتی بنانے کا ارادہ فرمایا۔ ابھی طوفان آنے میں 200 سال باقی تھے، اور آپ علیہ السلام کو کشتی بنانے کے لیے لکڑی کی ضرورت تھی، لہٰذا آپ علیہ السلام نے لکڑی حاصل کرنے کی غرض سے ساگوان نامی کچھ درخت لگائے، جن کی لکڑی بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے۔ یہ درخت 100 سال میں تیار ہوئے۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے ایمان لانے والوں کے ساتھ مل کر دنیا کی پہلی کشتی بنانے کا کام شروع کر دیا۔ کشتی کی تیاری کے دوران آپ علیہ السلام کی قوم نے آپ کو بہت زیادہ تکالیف دی، یہاں تک کہ کشتی پر فضلہ بھی کرتے رہے، لیکن آپ علیہ السلام سب کچھ برداشت کرتے رہے۔ آپ علیہ السلام کشتی تیار کرنے میں لگے رہے۔ اپنی قوم کی طرح واحلہ بھی حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے سے روکنا چاہتی تھیں، اس لیے واحلہ روز رات کو اپنے بیٹے کنعان کے ساتھ آتی اور کشتی میں جگہ جگہ سوراخ کر جاتی تھی۔ یہ ان کا روزانہ کا معمول بن گیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب صبح کو کشتی کو دیکھتے تو بہت زیادہ پریشان ہوتے تھے۔ جب لوگوں سے پوچھتے تو لوگ کہتے کہ ہمیں تمہارے تختوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ خیر ایک دن حضرت نوح علیہ السلام نے سارا دن تختوں کو جوڑنے میں لگایا، اور شام کو اللہ پاک سے دعا کی، اے میرے خدا، جو بھی آج رات میرے تختوں میں سوراخ کرے تو اے اللہ پاک ان کے ہاتھوں کو بے جان فرما دے۔ صبح جب حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ پھر سے تختوں میں سوراخ ہیں، تو آپ علیہ السلام اپنی قوم میں سے بے جان ہاتھ والا شخص ڈھونڈنے لگے۔ بہت تلاش کرنے کے بعد بھی انہیں بے جان ہاتھ والا شخص نہیں ملا، تو آپ علیہ السلام اپنے گھر واپس لوٹ گئے۔ گھر جاتے ہی دیکھا کہ بیوی نے ایک ہاتھ چادر میں چھپا رکھا ہے، تو آپ علیہ السلام فوراً سمجھ گئے وہ یہی ہے جو ہر روز سوراخ کرتی تھی۔ آپ علیہ السلام کو یہ جان کر بہت زیادہ رنج ہوا کہ میری اپنی بیوی ہی میرے اتنے زیادہ خلاف ہیں۔ خیر آپ علیہ السلام نے اس کو خبردار کر دیا کہ ابھی تو صرف ہاتھ بے جان ہوا ہے، اگر دوبارہ میری کشتی کا نقصان کیا تو پورا جسم ہی بے جان ہو جائے گا۔ کم و بیش 100 سال میں کشتی تیار ہو جاتی ہے۔ یہ کشتی 300 گز لمبی، 50 گز چوڑی اور 30 گز اونچی کشتی تیار ہو گئی۔ خیر جب طوفان شروع ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں درندوں، چرندوں اور پرندوں اور قسم قسم کے حشرات الارض کا ایک ایک جوڑا، نر اور مادہ سوار کر دیا، اور خود آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے تینوں فرزند یعنی حام، سام اور یافس اور ان تینوں کی بیویاں اور آپ علیہ السلام کی مومنہ بیوی اور مومنین مرد و عورت 80 افراد کشتی میں سوار ہو گئے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی نافرمان بیوی کو بھی کشتی میں سوار ہونے کی دعوت دیتے ہوئے فرمایا کہ تو بھی کشتی پر سوار ہو جا۔ تو بیوی نے کہا کہ تمہاری باتوں پر کون اعتبار کرے جبکہ پوری قوم تم کو جھٹلا رہی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا تم میری گمراہ قوم میں مت شامل رہو، تم میرا کہنا مانو اور کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ لیکن بیوی نے انکار کر دیا۔ وہ اقرار کرتی بھی کیسے؟ وہ تو حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت کی شروع سے ہی قائل نہیں تھی، اور وہ مسلسل اپنی گمراہ قوم کا ساتھ دے رہی تھی۔ بیوی سے مایوس ہونے کے بعد بیٹے کنعان سے کہا تم کشتی میں آ جاؤ، تو کنعان نے کشتی میں آنے سے انکار کر دیا، اور آخر کار آپ کی بیوی واحلہ اور بیٹا کنعان دونوں کشتی میں سوار نہیں ہوئے اور طوفان میں غرق ہو گئے۔ محترم ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم، ان کا ایک بیٹا اور بیوی اللہ پاک کی نافرمانیوں کی وجہ سے غرق ہوئی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اور اپنی آنے والی نسلوں کی خیریت و بقا کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانیوں سے ہمیشہ بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ محترم ناظرین، آئیے ہم عہد کرتے ہیں کہ گناہوں سے دور رہتے ہوئے نیک اعمال کریں گے اور ہر ایک کی اپنی حیثیت کے مطابق مدد کریں گے۔ اللہ پاک ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، آمین۔ اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھنے اور دین کی اچھی اچھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔